أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. کذبت قبلہم قوم نوح، جھٹلایا ان سے پہلے قوم نوح نے، یعنی یہ جو مکہ والے ہیں ان سے پہلے قوم نوح بھی جھٹلا چکی ہے پیغمبروں کو. کذبت قبلہم قوم نوح، جھٹلایا ان سے پہلے قوم نوح نے، وعاد اور قوم عاد نے، وفرعون ذو الاوتاد اور فرعون نے، میخوں والے فرعون نے. اوتاد جمع ہے وتد کی، یا اسی طرح وتد، وتد بھی پڑھنا درست، وتد پڑھنا بھی درست. اور تو اس وتد، یہ وتد جو ہے اس کا معنی ہے میخ بھائی، کیل، کیل جو دیوار وغیرہ چیزوں میں لگایا جاتا ہے لکڑی میں، اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ وتید کہتے ہیں. تو اس کی جمع اوتاد ہے. تو ذل اوتاد، ذل مال کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مال والا. تو ذل اوتاد میخوں والا. تو فرعون جو میخوں والا تھا بھائی، میخوں والا فرعون، اس کا کیا معنی؟ تو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ہے مضبوط سلطنت والا. کیا مراد ہے؟ مضبوط سلطنت والا، یا یوں کہیں لشکروں والا، لشکروں والا. کہ کیونکہ جس طرح میخوں کے ذریعے خیمہ مضبوطی سے لگ جاتا ہے، اسی طرح یہ جو اس کے لشکر تھے اس کی وجہ سے ان کی، اس کی سلطنت بڑی مضبوط تھی، یعنی بڑی مضبوط سلطنت والا تھا بھائی، بڑی قوت والا تھا. تو ذو الاوتاد کا کیا معنی کیا پہلی تفسیر کے مطابق؟ یہ تو لفظی میخوں والا، وہ دوسری تفسیر میں آگے بیان کرتا ہوں. اس کے مطابق پھر معنی ہو گیا مضبوط سلطنت والا، یا یوں کر لیں لشکروں والا. کیا معنی کر لیں؟ لشکروں والا. تو وتد بول کر کیا مراد ہیں؟ لشکر مراد ہیں. تو جب لشکر زیادہ تھے معلوم ہو اس کی سلطنت بڑی مضبوط تھی بھائی. یا وتد کو اپنے ہی معنی میں رکھیں، چنانچہ بعض مفسرین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جب کسی پر ناراض ہوتا تھا یا کسی کو سزا دینا چاہتا تھا تو اس کے ہاتھ اور پاؤں میں کیل گاڑ دیتا تھا بھائی، کیل گڑوا دیتا تھا، کیل اس میں لگا دیے جاتے بھائی لکڑی وغیرہ پر، اور اس کو اسی طرح چھوڑ دیتے یہاں تک کہ وہ مر جاتا بھائی. تو یہ چونکہ مجرموں کے ہاتھوں میں کیل ٹھنکوا دیتا تھا اس لیے اس کس نام سے مشہور ہو گیا؟ میخوں والا بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کذبت قبلہم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد، جھٹلایا ان سے پہلے قوم نوح نے اور عاد نے اور میخوں والے فرعون نے، وسمود اور سمود نے، یعنی قوم سمود نے، وقوم لوط اور لوط علیہ السلام کی قوم نے، واصحاب الایکا اور ایکا والوں نے. ایکا بستی کا نام تھا بھائی جن کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام بھیجے گئے تھے. تو ان سب نے جھٹلایا. اولئک الاحزاب، یہی وہ گروہ ہیں،
یہی وہ گروہ ہیں۔ بھئی اوپر ذکر آیا تھا جندم ما ہنالک محزوم من الاحزاب، مکہ والوں کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ ایک چھوٹا سا حقیر سا لشکر ہے وہاں پر، یعنی مکہ میں شکست خوردہ ہے، من الاحزابی گروہوں میں سے، وہ بہت سے گروہ جن کو پہلے ہم تباہ و برباد کر چکے ہیں، شکست جنہیں ہو چکی ہے، جو ہار گئے ہمارے انبیاء کے مقابلے میں آئے، ہم نے انہیں تباہ و برباد کر دیا، تو ان بہت سے گروہوں میں سے یہ بھی ایک چھوٹا سا لشکر ہے۔ تو آگے اللہ نے ذکر فرمایا کہ قوم نوح، قوم عاد، فرعون اور اسی طرح قوم سمود، قوم لوط اور اصحاب ایکا، یہ سارے یہی وہ گروہ ہیں جن کو، جو بڑی قوت والے تھے۔ یہ مکہ والے تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، یہ بڑی قوت والی قومیں تھیں، ان سب کو ہم نے کیا کر دیا، ہلاک کر دیا، یہی وہ گروہ ہیں۔ اولئک الاحزاب، یہی وہ گروہ ہیں، ان کل الا کذب الرسل فحق عقاب، ان کل، میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ کلو پر تنوین آئے تو وہ دراصل عوض ہوتی ہے مضاف الیہ سے، ان کلہم اور ان نفی کے لیے ہے، تو کلہم یا کل واحد نہیں ہے ان میں سے ہر ایک، الا کذب الرسل، مگر یہ کہ اس نے جھٹلایا رسولوں کو، ان کل اے ان کل واحد نہیں ہے ان میں سے ہر ایک، الا کذب الرسل، مگر اس نے رسولوں کو جھٹلایا۔ بھئی ہر ایک، انہوں نے تو ایک ایک پیغمبر کی تکذیب کی جو ان کی طرف بھیجے گئے تھے، تو اللہ کیا فرما رہے ہیں، کذب الرسل، انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا۔ بھئی انہوں نے تو ایک ایک پیغمبر کو جھٹلایا تھا، تو جواب یہ کہ ایک پیغمبر کو جھٹلانا گویا سب پیغمبروں کو جھٹلانا ہے، کیونکہ دعوت سب کی ایک ہی ہے، بھائی سب ایک ہی دعوت لے کر آئے، تو ایک کو جھٹلانا سب کو جھٹلانا ہے۔ فحق عقاب، اے فحق عقابی، دیکھو با کے نیچے کسرہ ہے، یہاں یا حذف ہوئی ہے اور یہ با کا کسرہ اس یا محذوف پر دلالت کر رہا ہے، فحق عقابی، تو میری سزا ثابت ہوئی، میری سزا ثابت ہوئی، میری سزا حق ہوئی، ان کل الا کذب الرسل، ان میں سے ہر ایک نے میرے رسولوں ہی کو جھٹلایا تھا، فحق عقابی، تو پھر میری سزا ثابت ہو گئی، پھر میری سزا ثابت ہو گئی، میں نے ان کو سزا دی، یعنی معنی سمجھ میں آ گیا۔ ان نفی کے لیے، الا استثناء کے لیے، تو معنی آپ کیا کریں گے با محاورہ، ان میں سے ہر ایک نے رسولوں ہی کو جھٹلایا تھا، فحق عقابی، تو میری سزا ثابت ہو گئی، برحق ہوئی ان پر۔ وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة ما لها من فواق، وما ينظر هؤلاء، اور انتظار نہیں کرتے یہ لوگ، الا صيحة واحدة، مگر ایک چیخ کا، ما لها من فواق، کہ نہیں ہوگا اس کے لیے کوئی فواق، وقفہ، اس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا۔ بھائی یہ لوگ صرف ایک چیخ ہی کا انتظار کر رہے ہیں جس میں وقفہ نہیں ہوگا، یعنی چیخ سے کیا مراد ہے، نفخ اولا، بھائی پہلی مرتبہ جو سور پھونکا جائے گا، اور اس میں وقفہ نہیں ہوگا، کہ یہ نہیں کہ سور پھونکا جائے اور پھر روکا جائے، پھر پھونکا جائے پھر روکا، بس وہ تو مسلسل جب ہوگا تو بس فوراً ہی یہ سارے کیا ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے۔ بھائی اور
سمجھ میں آیا کہ اس میں وقفہ نہیں ہوگا. میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ سور پھونکنے کا حکم ہوگا اللہ کی طرف سے جس وقت اس زمین پر ایک شخص بھی اللہ کا نام لینے والا نہ رہے گا. بھائی تو اللہ کا نام جب تک اس زمین پر ہے, یہ زمین ہے بھائی, تو یہ اس زمین کی بقا کا سبب ہے بھائی. جب اللہ کے نام لینے والے نہ رہیں گے تو اللہ کی طرف سے حکم ہوگا سور پھونکنے کا, اور حضرت اسرافیل علیہ السلام انتظار میں ہے, سور منہ میں لیے منتظر ہیں کس وقت حکم ہوتا ہے اور وہ سور پھونکیں, اور سور جب پھونکیں گے پہلے اس کی آواز آہستہ آہستہ آنا شروع ہوگی, ہلکی ہلکی, لوگ توجہ نہیں دیں گے, پھر آہستہ آہستہ تیز ہوتی چلی جائے گی, لوگ متوجہ ہوں گے کہ یہ کس چیز کی آواز ہے, کہاں سے آ رہی ہے, اور پھر وہ تیز ہوتے ہوتے اتنی تیز ہو جائے گی کہ سب وہیں پر مر جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, تو اس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا. فواق اصل میں کہتے ہیں بھئی جانور سے, مثلا گائے سے دودھ نکال رہے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا تھن میں سے دودھ نکالتے ہیں, پھر اسے چھوڑ کر پھر تھن پکڑتے ہیں, برتن ادھر نیچے ہی ہے, پھر تھن کو چھوڑ دیتے ہیں پھر اس سے دودھ نکالتے ہیں, پھر تو یہ جو ایک مرتبہ تھن سے دودھ نکالا اور پھر چھوڑ کر دوبارہ پکڑا تھن کو اور اسے دودھ نکالا, یہ جو معمولی سا درمیان میں وقفہ ہے اس کو اصل میں کہتے ہیں فواق بھائی. کیا کہتے ہیں؟ تو دو مرتبہ دودھ نکالنے کے درمیان یہ جو معمولی سا وقفہ آیا اس کو فواق کہتے ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں یہاں اس میں سور پھونکنے میں معمولی سا وقفہ بھی نہیں ہوگا. وَمَا يَنظُرُهَا أُولَٰئِ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً. جی ما اور الا آیا تو اب ترجمہ کیسے کریں گے با محاورہ؟ ہاں یہ لوگ تو ایک چیخ ہی کا انتظار کر رہے ہیں. ما لہا من فواق, نہیں ہوگا اس میں کوئی وقفہ. وقالو, اور کہتے ہیں یہ لوگ, ربنا عجل لنا قطنا قبل یوم الحساب, کہ اے ہمارے پروردگار عجل لنا جلدی کر دیجئے ہمارے لیے, قطنا, قطن کہتے ہیں حصے کو بھائی, حصے کو, قطنا ہمارا حصہ, اے وقالو, اور یہ لوگ کہتے ہیں ربنا عجل لنا کہ جلدی دے دیجئے ہمیں ہمارا حصہ, قبل یوم الحساب, یوم حساب سے پہلے ہی, قیامت کے دن سے پہلے ہی. بھئی مشرکین مذاق اڑاتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے سب کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور پھر ہر ایک کو اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا پڑے گا, تو یہ مذاق اڑاتے تھے کہ اے اللہ اگر یہ سچ کہہ رہے ہیں تو ہمیں جلدی سے ہمارا حصہ دنیا ہی میں دے دیجئے جو ہمیں ملنا ہے آخرت میں, جو ہمارا نام اعمال ہمیں ملے گا وہ ہمیں دنیا ہی میں دے دیا جائے. وقالوا, اور کہا ان لوگوں نے, ربنا عجل لنا, اے ہمارے پروردگار جلدی کر دیجئے ہمیں ہمارے لیے, قطنا ہمارا حصہ, یعنی جلدی دے دیجئے ہمیں ہمارا حصہ, قبل یوم الحساب, حساب کے دن سے پہلے ہی. اصبر علی ما یقولون, اے پیغمبر آپ صبر کرتے رہیے, علی ما یقولون اس پر جو یہ کہتے ہیں, وَذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُودَ, اور آپ یاد کیجئے ہمارے بندے داود کو, ذل ایدی, ہاتھوں والے, ہمارے بندے داود علیہ السلام ہاتھوں والے, یہ تو لفظی ترجمہ میں نے کیا, ہاتھوں والے مراد ہے قوت والے. کیا مراد ہے؟ قوت والے بھائی, تو ہاتھ بول کر قوت مراد ہے, کیونکہ انسان ہر کام کس کے ذریعے کرتا ہے؟ ہاتھوں کے ذریعے, اصل قوت ان میں ہے بھائی, عمل کوئی بھی انہی کے ذریعے سر انجام دیا جاتا ہے, تو قوت والے تھے, یعنی اللہ کی اطاعت میں, قوت والے تھے کس چیز میں؟ اللہ کی اطاعت میں. یا ذل عید اس لیے فرمایا اللہ نے ان کو کہ یہ اپنے ہاتھوں سے اپنی روزی کماتے تھے بھائی, پہلے ذکر ہو چکا یہ
اللہ نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا، لوہا ان کے ہاتھ میں موم کی طرح نرم ہو جاتا تھا، اور یہ اس سے زرہیں بنا کر بیچتے تھے اور اس سے جو پیسے حاصل ہوتے اسی کو اپنے گھر والوں پر خرچ کرتے اور اسی سے باقی جو ہوتا وہ لوگوں پر، فقراء اور مساکین پر خرچ فرماتے تھے. وَذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُودَ ذَلْ عَيْدِ، اور ذکر کی یاد کیجئے ہمارے بندے داوود کو، ذَلْ عَيْدِ قوت والے، ہمت والے، اور ہمارے ہمت والے بندے داوود کو یاد کیجئے. اِنَّهُ اَوَّاب، یقیناً وہ رجوع، بہت رجوع کرنے والے تھے. اواب بہت رجوع کرنے والا، اللہ کی طرف بہت توبہ کرنے والا بھائی. انہو اواب، یقیناً وہ بہت رجوع کرنے والے تھے اللہ کی طرف. انا سخرنا الجبال معه یسبحن بالعشی والاشراق، بے شک ہم نے مسخر کر دیا تھا ان کے لیے پہاڑوں کو، معه ان کے ساتھ، بے شک ہم نے پہاڑوں کو ان کے لیے ان کے ساتھ مسخر کر دیا تھا. یسبحنا، کہ وہ تسبیح بیان کرتے تھے. بالعشی، یہ عشی زوال کے بعد بھائی، یعنی دوپہر کے بعد بھائی، جب سورج عین سر پر آئے اور پھر مغرب کی طرف جب نکل جائے، تو یہ زوال کے بعد کا جو وقت ہے اگلے دن کی فجر تک، یہ سارا وقت کیا کہلاتا ہے؟ عشی کہلاتا ہے. عشیون بھائی، تو ہم نے مسخر کر دیا تھا پہاڑوں کو ان کے ساتھ کہ وہ تسبیح بیان کریں. بالعشی، یہ یعنی یوں کہیں شام کا وقت، کیا مراد ہے؟ شام کا وقت بھائی. تو یہ سارا وقت شام کا وغیرہ یہ سارا اسی میں آ گیا. والاشراق، اور اشراق صبح کا وقت بھائی، جب سورج تھوڑا سا بلند ہو جائے، چند گز کیا ہو جائے مشرق سے، یہ افق، سورج کیا ہے جب افق سے تھوڑا سا بلند ہو جائے بھائی، تو یہ وقت ہے اشراق کا بھائی، تو مراد ہے یعنی صبح بھائی. انا سخرنا الجبال معه یسبحن بالعشی والاشراق، اور بے شک ہم نے مسخر کر دیا پہاڑوں کو ان کے ساتھ کہ تسبیح بیان کریں. ہاں، معہو کو ظرف بنائیں یسبحنا کے لیے بھائی. معہو کو کس کے لیے ظرف بنائیں؟ بحنا. انا سخرنا الجبال، بے شک ہم نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا. معہو یسبحنا، کہ ان کے ساتھ تسبیح بیان کریں. بالعشی والاشراق، شام کے وقت اور صبح کے وقت. والطیر، اس والطیر کا عطف جو ہے الجبال پر ہے، اور پرندوں کو، اور پرندوں کو بھی ہم نے کیا کیا ان کے لیے مسخر کر دیا. محشوراتن، حشرہ یحشرو کے معنی ہوتے ہیں جمع کرنے کے. محشوراتن یہ حال ہے طیر سے، اس حال میں کہ وہ اکٹھے کیے ہوئے ہوتے، جمع کیے ہوئے ہوتے، یعنی جمع کیے جاتے. اور پرندوں کو بھی اس حال میں کہ وہ جمع کیے جا ہوتے، اکٹھے کیے ہوتے. اور ہم نے مسخر کر دیا پہاڑوں کو کی تسبیح بیان کریں ان کے ساتھ، شام کے وقت اور صبح کے وقت. والطیر محشوراتن، اور پرندے بھی اکٹھے کیے ہوئے. جب حضرت داؤد علیہ السلام بھائی، ان کو اللہ نے بڑی ہی پیاری آواز دی تھی بھائی، بڑی پیاری آواز، بڑی دلکش آواز، تو جس وقت وہ تسبیح بیان کرتے تھے تو پہاڑ بھی ان کے ساتھ تسبیح میں مصروف ہو جاتے، پرندے بھی سارے جمع ہو کر ان کے ساتھ تسبیح میں مصروف ہو جاتے. اور انشاءاللہ جنت میں آپ حضرت داؤد علیہ السلام کی تسبیح سنیں گے بھائی، وہاں تو وہ اللہ کی طرف سے بھائی بڑی جو نعمتیں ملیں گی، ایک نعمت یہ بھی ہوگی
کہ حضرت داؤد علیہ السلام تسبیح بیان فرمائیں گے اللہ کی، اور کتنی دلکش آواز ہوگی انسان اس کا تصور نہیں کر سکتا، اور سارے جنتی اس کے سننے میں مگن ہو جائیں گے بھائی۔ کل لہو اواب، کل لہو اواب، سب کے سب، لہو ای لاجلی ہی، ان کی وجہ سے، لام کیا ہے؟ اجلیہ ہے بھائی۔ کل لہو، سب کے سب، یعنی یہ پرندے اور پہاڑ، یہ سب کے سب لہو حضرت داؤد علیہ السلام کی وجہ سے اوابن، رجوع کرنے والے ہوتے، یعنی تسبیح بار بار بیان کرتے بھائی، یعنی ذکر میں مشغول ہو جاتے۔ کل لہو اواب، سب کے سب ان کی وجہ سے، یوں کہیں سب کے سب ان کی وجہ سے مشغول ذکر رہتے۔ اواب کا معنی لوٹانا، بار بار لوٹانا بھائی، تو وہ بھی کیا کرتے، ان کے ساتھ بار بار تسبیح کو لوٹاتے تھے بھائی، بار بار تسبیح پڑھتے بھائی۔ کل لہو اواب، سب کے سب ان کی وجہ سے مشغول ذکر رہتے، یہ ترجمہ کر لیں بھائی، یعنی تسبیح بیان کرتے بار بار۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالی فرما رہے ہیں، اصبر علی ما یقولون، آپ صبر کیجئے اس پر جو یہ کہتے ہیں، یعنی یہ مشرکین جو کہتے ہیں، جو باتیں کرتے ہیں اور آپ کو تکلیف دیتے ہیں، اس پر آپ صبر کیجئے۔ اصبر علی ما یقولون، آپ صبر کیجئے اس پر جو یہ کہتے ہیں۔ وذکر عبدنا داود ذل ایدی، اور یاد کیجئے ہمارے بندے داود کو، ذل ایدی، جو قوت والے تھے۔ انہو اواب، یقیناً وہ بہت رجوع کرنے والے تھے، یعنی اللہ کی طرف وہ بہت رجوع کرنے والے تھے۔ انا سخرنا الجبال معہ، بے شک ہم نے مسخر کر دیا پہاڑوں کو ان کے لیے، بے شک ہم نے مسخر کر دیا پہاڑوں کو، معہ یسبحنا بالعشی والاشراق، کہ وہ تسبیح بیان کرتے تھے ان کے ساتھ، بالعشی والاشراق، شام کے وقت اور صبح کے وقت، والطیر محشورۃ، اور پرندے بھی، محشورۃ، اکٹھے کیے ہوئے، محشورۃ اور پرندے بھی محشورۃ جمع کیے ہوئے۔ کل لہو اواب، سب کے سب، یعنی یہ پہاڑ اور پرندے، لہو ان کی وجہ سے اواب، بار بار لوٹانے والے تھے، بار بار لوٹانے والے تھے، یعنی تسبیح کو۔ کل لہو اواب، یہ سب بھی ان کی وجہ سے بار بار تسبیح لوٹانے والے تھے، یعنی بار بار تسبیح کرتے والے تھے۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔